बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान ग्रामी, बचपन से जब से मैंने आँख खोली, चूँकि मैं एक मजहबी ख़ानदान में, इल्मी ख़ानदान में पैदा हुआ हूँ, तो हमेशा मैंने माह रजब और माह शाबान में लफ्ज़ विलादत सुना कि फ़लाँ इमाम की विलादत का दिन है, आज फ़लाँ इमाम की विलादत का दिन है। लेकिन कुछ साल से एक नया लफ्ज़ सुनने में आ रहा है कि जिसको हम लोग ज़ुहूर या ज़हूर कहते हैं, यानी ज़हूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम या हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम। तो ये ज़ुहूर जो है ये पंजाबी कल्चर की देन है। इसका ना अरबी तहज़ीब से कोई ताल्लुक़ है, ना ईरानी तहज़ीब से कोई ताल्लुक़ है, और ना हिंदुस्तानी तहज़ीब से कोई ताल्लुक़ है। पिछले कुछ साल में जो पंजाबी कल्चर है वो हिंदुस्तान में और लखनऊ में, ख़ास तौर पे जो लखनऊ अज़ा का कल्चर समझा जाता था, अज़ा का मरकज़ समझा जाता था। और एक ज़माना ऐसा था कि जब ईरान, इराक़ और अरब के उलमा यहाँ के जय्यद उलमा से रुजू करते थे फ़िक़ही मसाइल में और शरई मसाइल में। लेकिन अब ज़वाल पजीरी की ये हालत है कि हम लोग जो अपनी सक़ाफ़त है, जो अपना कल्चर है, अपनी तहज़ीब है, उसको भूल कर उन सब अल्फाज को इस्तेमाल कर रहे हैं कि जो किसी किताब में नहीं मिलता। मिसाल के तौर पर मैं दलीलों से अपनी बात साबित करना चाहता हूँ। सबसे मशहूर किताब जो हमारे फ़िरक़े की है, कुतुबे अरबा, यानी 4 किताबें जो हमारे फ़िरक़े की बुनियाद हैं, उनमें उसूल काफ़ी सबसे मशहूर किताब है। ये उसूल काफ़ी शेख कुलैनी अलैहिर्रहमा ने रहमतुल्लाह अलैह ने तरतीब दी थी। और आप देखिए उसूल काफ़ी में विलादत के सिलसिले में शेख कुलैनी रहमतुल्लाह अलैह क्या लिखते हैं। इसका पेज नंबर 360 है। इसमें शेख कुलैनी लिख रहे हैं, वुलिदल हुसैन इब्न अली फ़ी शहर रमज़ाना फ़ी सनत बद्र, यानी इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम की विलादत माह रमज़ान में उस साल हुई कि जिस साल बद्र की जंग वाक़ हुई। तो साफ साफ यहाँ पर लफ्ज़ विलादत लिखा है, वुलिदा। इसी तरीके से इसके 2-3 पेज आगे आप बढ़िएगा तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सिलसिले में लिखते हैं, वुलिदल हुसैन इब्न अली फ़ी सनत सलास, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत हिजरत के 3रे साल हुई। तो यहाँ भी लफ्ज़ विलादत शेख कुलैनी अलैहिर्रहमा ने लिखा है साफ साफ तौर पर। इसका स्क्रीनशॉट भी मैं डाल दूँगा। इसके बाद एक और हमारी अहम किताब है कि जिसे दुनिया बहारुल अनवार के नाम से जानती है। हम लोग बिहार कहते हैं लेकिन लफ्ज़ जो है बहार है, बहारुल अनवार। ये अल्लामा मजलिसी अलैहिर्रहमा की मशहूर किताब है बिहारुल अनवार। इसमें देखिए इन्होंने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में लिखा है कि आपकी विलादत मदीना मुनव्वरा में बरोज़े पंशुम्बा या सहशुम्बा 5 शाबानुल मुअज़्ज़म सन 4 हिजरी को, जिस साल खंदक वाक़ हुई थी उस साल हुई। तो साफ साफ यहाँ पर भी लफ्ज़ विलादत है। जितने आइम्मा हैं सबका जिक्र है और सब के लिए अल्लामा मजलिसी ने भी लफ्ज़ विलादत लिखा है। चलिए ये तो थी यानी गैर हिंदुस्तानी मुहद्दिसीन की किताबें। अब आप हिंदुस्तानी मुहद्दिसीन और हिंदुस्तानी मुअर्रिखीन और राइटर्स की किताबों को देखिएगा तो ये है तारीख़ इस्लाम, सैयदुल उलमा आयतुल्लाह अली नक़ी नक़वी साहब की मशहूर तारीख़ है ये। इसमें भी आप लफ्ज़ विलादत लिखते हैं। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते हुए आप लिखते हैं कि दूसरी, 8वीं, 10वीं और ज़्यादा मशहूर 12वीं तारीख़ है। उलमाए इमामिया में कुलैनी भी 12वीं के कायल हैं, लेकिन ज़्यादातर उलमा, शिया उलमा 17 रबीउल अव्वल को पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के कायल हैं। यहाँ भी लफ्ज़ विलादत का इस्तेमाल हुआ है पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कि जिनका मकाम तमाम अंबिया और तमाम आइम्मा से अफजल है, यानी अफजलुल
مرسلین اور اس کائنات کی افضل ترین شخصیت ہمارے اور آپ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، ان کے لیے بھی سید العلماء نے لفظ ولادت لکھا ہے، اور دیگر جتنے ائمہ ہیں سب کے لیے لفظ ولادت لکھا ہے، ظہور نہیں لکھا ہے، نہ نزول لکھا ہے۔ اسی طریقے سے ہزاروں کتابیں ہیں عربی کی، آپ چاہے دیکھ لیں، چاہے فارسی کی، چاہے اردو کی، چاہے انگریزی کی، کسی بھی کتاب میں ظہور اور نزول نہیں آیا ہے۔ یہ یعنی نئی اختراع ہے، نئی ایجاد ہے، اور یہ محدثین نے جو لفظ استعمال کیا اس کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ ایک اور کتاب ہے کہ جو ہر گھر میں موجود ہوتی ہے، مولانا نجم الحسن صاحب قبلہ کراروی کی 14 ستارے، یہ عام کتاب ہے جو ہر گھر میں موجود ہوتی ہے اور لوگ بہت مطالعہ کرتے ہیں اس میں بھی آپ نے لفظ ولادت لکھا ہے، جتنے ائمہ ہیں سب کے لیے لفظ ولادت لکھا ہے۔ یہاں پر میں عرض کروں، حضرت علی علیہ السلام کے لیے آپ نے لکھا ہے کہ آپ کی ولادت خانہ کعبہ کے اندر ہوئی۔ حضرت امیر المومنین کو اسی لیے مولود کعبہ کہا جاتا ہے کیونکہ آپ کی ولادت کعبے کے اندر ہوئی۔ اور اس کے علاوہ جو دیگر ائمہ طاہرین ہیں اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب کے لیے لفظ ولادت لکھا ہے۔ تو یہ نیا لفظ ہے کہ جو کسی کتاب سے ثابت نہیں ہے، جو ہمارے پرائمری سورسز ہیں، جو ہمارے مصادر اولیہ ہیں، جو کتب اربعہ ہیں، کہیں لفظ ظہور آپ کو نہیں ملے گا، بلکہ ہر جگہ ولادت ہوئی، ولادت کا لفظ ملے گا۔ اور خود قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے لفظ ولادت استعمال ہوا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کون؟ آپ اولو العزم نبی ہیں، آپ معصوم ہیں، لیکن آپ کے لیے قرآن مجید نے لفظ ولادت استعمال کیا ہے۔ سورہ مریم کی آیت نمبر 33 میں، 33ویں آیت میں ارشاد ہو رہا ہے، وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدتُّ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا۔ سلام ہے اس دن پر کہ جس دن میری ولادت ہوئی، اور جس دن میری زندگی کا خاتمہ ہوگا، اور جس دن مجھے دوبارہ زندہ اٹھایا جائے گا۔ تو قرآن مجید نے ایک معصوم نبی کے لیے لفظ ولادت استعمال کیا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے حضرت امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں سوال کیا گیا کہ حل ولد المہدی، کیا حضرت مہدی کی ولادت ہو گئی ہے؟ تو آپ کو فوراً ٹوکنا چاہیے تھا کہ ولادت کا لفظ کیوں استعمال کرو، ظہور کا لفظ استعمال کرو، لیکن آپ نے اس کا جواب دیا۔ اسی طریقے سے ائمہ علیہ السلام کے وسیلے سے جو زیارتیں ہم تک پہنچی ہیں، اپنے آباء و اجداد کے بارے میں، اپنے بزرگوں کے بارے میں، ان سب میں صاف صاف ولادت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ چاہے کوئی بھی زیارت ہو، سب میں آپ کو ولادت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ولادت جو ہے وہ ہمارے یہاں بھی ہوتی ہے اور ائمہ معصومین علیہ السلام کے یہاں بھی ہوتی ہے، لیکن فرق اتنا ہے کہ ہماری ولادت جو ہوتی ہے وہ نجاست کے ساتھ ہوتی ہے، اور جو ائمہ کی ولادت ہوتی ہے وہ طہارت کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو لفظ ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے لیے مخصوص ہے۔ ہم نے تو بچپن سے ہمیشہ یہ سنا کہ امام ظہور فرمائیں گے، اور لفظ نزول قرآن مجید کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ قرآن مجید نازل کیا گیا، یا ذوالفقار کے لیے جو آسمان سے چیز زمین پر اترتی تھی اس کے لیے لفظ نزول ہوتا ہے۔ تو لفظ نزول جو ہے وہ یا تو قرآن مجید کے لیے یا ان چیزوں کے لیے کہ جو آسمان سے زمین پر نازل ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک پنجابی لفظ ہے کہ جو ہمارے یہاں اڈاپٹ کر لیا گیا، جبکہ لکھنؤ اور ہندوستان وہ شیعوں کا مرکز تھا، اور یہاں کی باتیں دوسرے اڈاپٹ کرتے تھے، دوسرے قبول کرتے تھے، لیکن ہمارے یہاں بیچارے محبین اہل بیت ہیں، اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں، لیکن جب مذہب کا مسئلہ آتا ہے تو پھر غور و فکر کی قوت ختم ہو جاتی ہے، اور بنا غور و فکر کیے ہوئے وہ چیزوں کو قبول کر لیتے ہیں۔ تو لفظ ظہور اور لفظ نزول اس کو اس کے مقام پر رہنے دیجیے۔ ائمہ اہل بیت اور یہاں تک کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہمیشہ لفظ ولادت ہمارے مورخین، ہمارے فقہا، ہمارے مجتہدین، ہمارے محدثین سب نے استعمال کیا ہے کہ جو معرفت اہل بیت میں بھی ہم سے کہیں اعلیٰ و عرفہ ہیں، اور محبت اہل بیت میں بھی ہم سے کہیں زیادہ اعلیٰ و عرفہ ہیں۔ تو ہم لوگوں کو احساس کمتری کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو لفظ ہمارے بزرگ علماء استعمال کرتے تھے وہی لفظ ہم کو استعمال کرنا چاہیے۔ اگر کسی کو میری بات سے کوئی شکوہ ہوا تو میں معافی مانگتا ہوں۔
جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سب محبین اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں، محبین اہل بیت ہیں، لیکن نادانی میں کچھ باتیں ایسی ہو جاتی ہیں کہ جو مناسب نہیں ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔